الإيماني يا بضعة المختار يا سلوة الكرار زهراء يا زهراء يا منتدى الإحسان يا زهرة الأكوان زهراء يا زهراء عاجروا سد ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی آج رخصت ہو رہی ہے سے زہرا یا علی کیا کہوں دل میں خیال آتے ہیں کیا کیا یا علی دشمنوں کو تم نہ آنے دینا میری لاش پر دشمنوں کو تم نہ آنے دینا میری لاش پر دائے شب میں میری میت اٹھانا یا علی فاق کر کے آفتوں سے میں نے پالا ہے انہیں فاق کر کے آفتوں سے میں نے پالا ہے انہیں تم خیال ان کا میری خاطر سے رکھنا یا علی آج رو ست ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی تم کو زحمت ہوگی لیکن میری تسکی کے لیے تم کو زحمت ہوگی لیکن میری تسکی کے لیے میری تربت پہ میرے بچوں کو لانا یا علی بعد میرے جانے کیا ہو حال بچوں کا میرے بعد میرے جانے کیا ہو حال بچوں کا میرے ان کو ایزا ہو تو ہوگی مجھ کو ایزا یا علی آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی ہاں مدینے والوں کو تھا میرا رونا ناگوار ہاں مدینے والوں
کو تھا میرا رونا ناگوار، آج سے ہوگا نہ ان کو کوئی شکوہ یا علی۔ او جانتے ہیں آپ یہ نازوں کا پالا ہے حسین، جانتے ہیں آپ یہ نازوں کا پالا ہے حسین۔ وہ اگر روئے دلاسا اس کو دینا یا علی، اور رہ گئے اپنا کلیجا تھام کر مولا سئی، رہ گئے اپنا کلیجا تھام کر مولا سئی۔ بولی زہرا جا خدا حافظ تمہارا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ کی خدمت میں عامر رضوی حاضر ہے۔ سلام عرض کرتا ہے ناظرین، پروگرام جیسا کہ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا ایام شہادت جناب شہزادی کونین جناب سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے سلسلے کا پروگرام ہے، اور آپ سے گزارش اگر آپ چاہیں تو آپ بھی اس پروگرام کے اندر آپ شامل ہو کے جناب رسول خدا کو تعزیت پیش کر سکتے ہیں۔ آج کے ہمارے پروگرام میں جناب ملک ازبا عباس صاحب موجود ہیں، اور ساتھ میں جناب علی حسن کاظمی صاحب۔ آپ دونوں مہمانان گرامی کا بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائیں۔ میں چاہوں گا کہ پروگرام کا باقاعدہ آغاز جناب ملک صاحب آپ سے کریں، آپ ہمارے پروگرام میں کلام جو ہیں وہ ہدیہ فرمائیے جناب۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، فقط حسین ملے گا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا۔ شعر عرض ہے، عبادتوں کا تو جاری ہے سلسلہ اب تک، عبادتوں کا تو جاری ہے سلسلہ اب تک، نماز کو وہ نمازی نہیں ملا اب تک، کرے جو خاک پہ سجدہ حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا۔ اور خدا بھی ناز کرے فخر عالمین بنے،
خدا بھی خدا بھی ناز کرے فخر عالمین بنے، ہے اس رسول کا حق شاہ مرسلین بنے، ہے اس رسول کا حق شاہ مرسلین بنے، ہے جس نبی کا نواسا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا. شعر بطور خاص، فضیلتیں جو کوئی کربلا کی پوچھے گا، فضیلتیں جو کوئی کربلا کی پوچھے گا، مجھے یقین ہے کعبہ جواب یہ دے گا، نہیں کسی کا بھی روزہ حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا. دل ارمان رہی ہیں شجاعتیں تم کو، دل ارمان رہی ہیں شجاعتیں تم کو، سلام کرتی ہیں اصغر شہادتیں تم کو، ہے چھ مہینے میں جذبہ حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا. خدا ہی جانے کے عباس کیا ہے شان تیری، خدا ہی جانے کے عباس کیا ہے شان تیری، یہ منزلت یہ سعادت کسے نصیب ہوئی، تجھے سمجھتی ہے زہرا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا. شکست کس کی ہے میدان میں فیصلہ کر لے، شکست کس کی ہے میدان میں فیصلہ کر لے، دلیل چھوڑ دے آجا مباہلہ کر لے، دلیل چھوڑ دے آجا مباہلہ کر لے، ہے تیرے پاس تو لے آ حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا. آخری شعر، سکھا گئی ہے زمانے کو ثانیہ زہرا، سکھا گئی ہے زمانے کو ثانیہ زہرا، یہی عقیدہ ہے مختار اور تکلم کا، کہاں ہے ورد کوئی آ حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. تو ناظرین، ہمارے ساتھ ماشاءاللہ ملک ازبا با صاحب تھے، جناب علی حسن قاسمی صاحب، گزارش آپ سے کلام کی. جناب ڈاکٹر صاحب، آپ کا شکریہ ادا ٹیم کا شکریہ کہ آپ نے مجھے خدمت کا موقع دیا. بہت شکریہ. ایک سلام ہے مولانا مصطفیٰ جوہر صاحب کا،
بھائی ماشاء اللہ اس کے چند اشعار جناب. بسم اللہ بسم اللہ اللہم صل علی محمد وعلی محمد. آیے تطہیر کے مقصد کا محور فاطمہ, آیے تطہیر کے مقصد کا محور فاطمہ, جانی شرح عظمت نور پیمبر فاطمہ, آئے تطہیر کے مقصد کا محور فاطمہ, ان سے پھیلا دین حق ان سے بڑھی نسل رسول, ان سے پھیلا دین حق ان سے بڑھی نسل رسول, ایک کوثر ہے علی اور ایک کوثر فاطمہ, آئے تطہیر کے مقصد کا محور فاطمہ, کشتی دین خدا کی نا خدا ثابت ہوئی, کشتی دین خدا کی نا خدا ثابت ہوئی, شبر و شبیر جیسے دی کلنگر فاطمہ, آئے تطہیر کے مقصد کا محور فاطمہ, نام ہے تسبیح زہرا کام تسبیح خدا, نام ہے تسبیح زہرا کام تسبیح خدا, ذکر تیرا ذکر حق اللہ اکبر فاطمہ, آئے تطہیر کے مقصد کا محور فاطمہ, تیری خدمت میں ہوا فضا کو قرآن بر زباں, تیری خدمت میں ہوا فضا کو قرآن بر زباں, اے لسان اللہ اے ایمان پرور فاطمہ, آیا اے تطہیر لکھنے کے لیے تقدیر نے, آیا اے تطہیر لکھنے کے لیے تقدیر نے, تیری سیرت کو بنایا اس کا مستر فاطمہ, آئے تطہیر کے مقصد کا محور فاطمہ, تو کرے اپنے جنازے کے لیے شب کو پسند, تو کرے اپنے جنازے کے لیے شب کو پسند, اور تیری دختر ہو بلوے میں, اور تیری دختر ہو بلوے میں کھلے سر سر فاطمہ,
زہر شبر کو دیا ٹکڑے جگر کے ہو گئے، زہر شبر کو دیا ٹکڑے جگر کے ہو گئے، پھر گیا شبیر کی گردن پخنجر فاطمہ آئے تطہیر کے مقصد کا محور فاطمہ، یعنی شرح عظمت نور پیمبر فاطمہ آئے تطہیر کے، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. شکریہ جناب ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں ثنا اہل بیت، آج کا خصوصی پروگرام ہے ایام شہادت جناب شہزادی کونین جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے سلسلے کا یہ پروگرام ہے، خصوصی پروگرام ہے، اور اس میں آج ایک خصوصی مہمان ہم نے ان کو خاص طور پہ مدعو کیا ہے جناب، کینیڈا سے ان کا تعلق ہے اور مرثیا کے اوپر بہت کام ہو کر رہے ہیں ماشاءاللہ، ایک ویب سائٹ بھی ہے ان کی فروغ مرثیا کے اوپر، اور جو ایک بھولی بسری صنف ہے اسپیشلی سوز سلام مرثیے کو اب اتنا زیادہ جو ہے وہ پذیرائی نہیں ملی خاص طور پہ ان ممالک کے اندر. جناب اصغر رضوی صاحب بہت زیادہ محنت کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ ماشاءاللہ بہت ہی کوہنا مشق شاعر ہیں جو ابھی ہم ان سے بات کریں گے، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت لائن پہ. جناب اصغر رضوی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنی مصروفیات میں سے وقت نکالا اور اس پروگرام میں حصہ لے رہے ہیں، السلام علیکم. وعلیکم السلام عامر بھائی، کہتے ہیں آپ خیریت سے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں اصغر بھائی، ابھی بات کر رہے تھے آپ کا، ماشاءاللہ آپ نے ماشاءاللہ دو تین والیومز جو ہیں وہ آپ جو ہے وہ اب تک جو ہے وہ ان کی آپ کی آ چکی ہیں یا ریلیز کر چکے ہیں، اس کے علاوہ مرثیے پہ ماشاءاللہ آپ بہت زیادہ آپ کام کر رہے ہیں، کیوں مرثیے پہ آپ کیوں اس وقت آپ نے اتنا کوئی اس کے اوپر کیوں آپ نے خاص طور پہ دھیان دیا، اور کیا کیا مرثیے کے لیے اس وقت آپ کی کیا کیا مصروفیات ہیں، کیا کیا کام کر چکے ہیں آپ؟ دیکھیں مرثیہ جو ہے وہ آل محمد کی پسندیدہ ذاکری، بے شک جناب سجاد اور جناب زینب نے جو مجلسیں کی اس میں مرثیہ نگار کو ممبر دیا، اور یہ صنف ایسی ہے کہ جو عزاداری کی تقدیر ہے، بے شک، تو اسی وجہ سے کوشش یہ ہے کہ اسے عزاداری میں اس کا اصل مقام ملے، اور اس کے علاوہ اسی وجہ سے بہت کچھ کام کر رہے ہیں، یہ سمجھیے کہ سیف اللفظ کا دوبارہ سے ایک والیوم ہر سال فروغ مرثیہ کے سلسلے میں آ رہا ہے، ویب سائٹ ہے جس میں تقریباً آپ سمجھیے کہ 2000 کے قریب مکمل مرثیے ابھی تک کے شامل ہو چکے ہیں، جس میں 100 سے زیادہ مرثیہ نگار، اور یہ سوچئے کہ میر انیس کے تقریباً 125 مرثیے ہیں، دبیر کے 160 مرثیے ہیں، دلگیر کے 160 مرثیے ہیں، تو امید یہ ہے کہ اس سال کے آخر تک کے 2000 سے بھی زیادہ ہو جائیں گے. تو آپ اکیلے ہی کام کر رہے ہیں، آپ کے ساتھ پوری ایک ٹیم ہے، کون کون سے شعرا ہیں جو آپ کے ساتھ اس وقت اس کام میں جو ہیں وہ آپ کا ہاتھ بٹا رہے ہیں یا آپ کو لیڈ کر رہے ہیں یا آپ کو ایڈوائز کر رہے ہیں یا آپ کی رہنمائی فرما رہے ہیں؟ دیکھیں ماشاءاللہ سے کینیڈا کی سرزمین جو ہے وہ اس معاملے میں بڑی زرخیز ہے ماشاءاللہ، تو تین ہمارے یہاں مرثیہ نگار ہیں، آصف اختر زیدی صاحب ہیں، عابد جعفری صاحب ہیں، علی عرفان صاحب ہیں، پھر نسیم امروہی صاحب کا خانوادہ جو ہے ان کے ساتھ زادے ہیں، ان کا پورا خاندان ہے ماشاءاللہ، پھر ڈاکٹر تقی عبدی صاحب ہیں جو کسی تعلق کے محتاج نہیں ہیں، بے شک، اور اس کے بعد پھر جو سرپرستی ہے ان لوگوں کے علاوہ ہلال نقوی بھائی ہیں کراچی میں، وہ بہت جو ہیں وہ جو ہے وہ مدد کر رہے ہیں، پھر انڈیا میں کچھ امائدین ہیں جن کی بھی یہ کہیے کہ جن کا دست شفقت ہے، آپ کی بھی بہت مدد حاصل ہے اور رہنمائی حاصل ہے، تو بس یہ سمجھیے کہ چلے اکیلے تھے مگر اب اتنے ہار ہیں بنتا گیا منزل پر پہنچے گا ماشاءاللہ جناب ماشاءاللہ. تو میں چاہوں گا کہ آپ ماشاءاللہ
مرسی ہے, بہت خوبصورت آپ کے جو ہے وہ انٹرنیٹ کے اوپر آپ کلام جو ہیں آپ کے ماشاءاللہ بہت مقبول ہیں. میں چاہوں گا کہ جناب آج کے دن کے حوالے سے ہم جو آج ہم نے ایک طریقے سے ایک جو مجلس برپا کی ہے یام شہادت شہزادی کونین جناب سید فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے سلسلے کا پروگرام ہے, تو میں چاہوں گا اگر آپ مرضی ہے کہ چند بند جو ہے وہ ہمیں عطا فرمائیں. جی بالکل, ایک سلوات پڑھ دیجیے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. یہ شاعر آل محمد نسیم امروہی کے مرثیے کے کچھ بند آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. چار سے پانچ بند فضائل کے ہیں اور اتنے ہی بند جو ہیں مصائب کے ہوں گے. تصویر معجزات پیغمبر ہیں فاطمہ, تصویر معجزات پیغمبر ہیں فاطمہ, اور شافے ہیں وہ شفیع محشر ہیں فاطمہ. بنت نبی اماموں کی مادر ہیں فاطمہ, اور ذریت کثیر کا کوثر ہیں فاطمہ. بھائی جزاک اللہ جزاک اللہ, واہ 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 واہ. ملاحظہ کیجیے گا کہ آئیں رموز نسل پیغمبر لیے ہوئے اور بو جہل کے لیے لفتر لیے ہوئے. واہ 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 سبحان اللہ. اور دریائے علم قلزم عرفاں فاطمہ, بے شک مقبود کرم بصورت انسان ہے فاطمہ. یہ مصرع ملاحظہ کیجیے گا ڈاکٹر صاحب کے, جس کے ورع امام وہ قرآن ہے فاطمہ. سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ. اور اسلام ایک کتاب ہے چستا ہے فاطمہ. بہت خوب ہے بھائی بہت خوب ہے, واہ واہ. اسلام ایک کتاب ہے جزدا ہے فاطمہ, اور عالم پڑے پڑے ہیں یہاں کس حساب میں, لوڈی تک ان کی پڑتی ہے قرآن جواب میں. بھائی واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ. لوڈی تک ان کی پڑتی ہے قرآن جواب میں, اور ماں ہے سبھی ہے عصر کی اور رشک حاجرہ, صدیقہ ہو حلیمہ ہو زہرا ہو صابرہ, اور بانو حشر سیدہ پاک طاہرہ, اور ام کتاب ہمسر الحمد شاکرہ. کیا بات, واہ واہ ماشاءاللہ. استاد قبول عرض بھی منظور ہو گئی, اور جو سن کی وہ شکر سے مشکور ہو گئی. واہ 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 بھائی جزاک اللہ. اور جان میں کوئی انسان کیا کہے, بے شک کچھ کم یہ آبرو ہے جو کوثر خدا کہے. واہ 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 واہ. وہ باپ جس کو خلق خدا نا خدا کہے, اور خالق بھی جس کے نام پہ صلی اللہ کہے. واہ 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 واہ. وہ زوج مصطفیٰ نے جسے مستحق کہا, ارے ناحق بگر کسی نے کہا تو بھی حق کہا. اس کے بعد مصائب پر آتا ہوں. زہرا کا نور ظلمت کردار کا علاج, زہرا کا نور دن کے لیے خیر کا رواج, اور زہرا کا نور عصمت و عفت کے سر کا تاج, اور عفت کے سر کا تاج نبوت کا ہم مزاج. بہت اچھا ہے بھائی واہ واہ. بند کا بدل ہے محمد کے واسطے, کہ فرزند کا بدل ہے محمد کے واسطے, ارے
پری کا پھل ہے محمد کے بھائی. سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ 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 واہ, کلدے بنی کا پھل ہے, واہ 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 واہ. اور مسائل سے آتا ہوں کہ تھا یاز میں نبی کی جو زہرا کا غیر حال, آنکھوں میں اٹھتے بیٹھتے آنسو تھے دل نٹھال, اے تن شری کے غم تھے اور اطفال خرد سال, ان کے سوا کسی کو نہ تھا ان کا کچھ خیال, روتی تھی سر پٹک کے مزار رسول پر, ارے ٹوٹی تھی ایک قیامت کبرا فضول پر, نوحہ پڑھا جو یاد میں بابا کی صبح و شام, اے علی کے پاس شکایت یہ خاص و عام, روتی ہے رات دن جو بطول فلک مقام, ارے دن بھر کے کام رات کی نیندیں ہوئی حرام, ارے کتنے ہی اس سے بڑھ کے بھی مغموم ہوتے ہیں, ارے مرتے ہیں سب کے باپ, ارے کہیں یوں بھی روتے ہیں, اس گفتگو کے بعد یہ معمول ہو گیا, شام گھر میں رہنے لگی بنت مصطفیٰ, ارے روئی یہاں ضرور مگر کھوٹ کر گلا, ارے پڑھ کر عشاء پخیہ میں آئی پسند پکا, ارے ماتم بھی ساری رات کیا اور بہن بھی, ارے سب روئے بیٹیاں بھی حسن بھی حسین تھی, اب زیرے زیر صاحبان پلک رہ گئی فتول, ارے ڈر تھا ٹھہر نہ جائے کہیں اوس میں یہ پھول, وہ باد دند وہ گل گلدستہ رسول, ارے شبنم کے بھیس میں مرض الموت کا نزول, آیا بخار فاطمہ بیمار ہو گئی, ارے بابا کے پاس جانے کو تیار ہو گئی, اور آخری پن سنیے گا کہ بعد از دعا جو خط وصیت رقم کیا, رک رک کے ہر مقام پتی بی نے کی پکا, اور طے کر کے پھر مصلبہ اس خط کو رکھ دیا, اور یاسین پڑھ کے لے گئی اور کی خدا, اور سزدہ تڑپ کے روئی کے بی بی گزر گئی, ارے بچوں کو پالنے بھی نہ پائی کہ مر گئی, اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد. جناب بہت بہت شکریہ اصغر رضوی صاحب آپ کا, آپ نے اپنے اتنے قیمتی وقت سے آپ نے ٹائم نکالا ہمارے اس پروگرام میں, آپ شریک ہوئے ماشاءاللہ, مولا آپ کو سلامت رکھے. ایک مرتبہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی, کیونکہ یہ ایام شہادت جناب فاطمہ جو ہے وہ چلتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی اگلے ہفتے تک, تو آپ کی خدمت میں ایک مرتبہ پھر بہت شکریہ. تو ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے, اور اس بریک کے فوراً بعد آپ کی خدمت میں ایک مرتبہ پھر ہم حاضر ہوں گے. آپ سے گزارش ہے کہ پروگرام ہمارا دیکھتے رہیے. ثنا اہل بیت. يا منتدى الإحسان, يا زهرة الأكوان, زهراء يا زهراء.